अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे, अच्छे होंगे। आज मेरा दिल चाह रहा है कि मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाऊं और उस कहानी के किरदारों से आपकी मुलाकात करवाऊं जो किताब के सफ़ों में से निकल के ज़िंदगी में हरकत करते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। जी हाँ, एक ऐसी ही कहानी मैंने देखी। वो ऐसे देखी कि एक बच्चा जिसने बहुत मेहनत से, बहुत ही मेहनत से और इतनी पुरमशक्क़त ज़िंदगी गुजारने के बाद मैट्रिक में टॉप किया और उसके बाद उसने अगली तालीम हासिल करते करते वो हाईएस्ट डिग्री तक पहुंचा। मेरी उससे मुलाकात उस किरदार से कैसे होती है, किताब के सफ़ों से निकल के, टीवी की स्क्रीन से निकल के वो मेरे तक कैसे पहुंचा। जब मैंने न्यूज़ में देखा कि एक बच्चा जब हाईएस्ट डिग्री लेता है और अवार्ड जब वो लेने जाता है तो वो अवार्ड लाता है, उसके बाद वो झुकता है और अपने देहाती माँ बाप, गरीब माँ बाप के गर्द आलूद पैरों को बोसा देता है। ये सीन देखकर मेरा दिल जो है ना वो बहुत ही अकीदत अमेज़ हो गया। जी हाँ, ये भी एक किरदार, एक कहानी का किरदार है। उसके बाद एक दिन मैं जब हॉस्पिटल में काम कर रही थी, 12 साल मैंने किया, तो पर्स मेरे हाथ में था। मैं जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी कि मैंने टीवी पे मेरी नज़र पड़ी, फराह का मॉर्निंग शो था और इसी बच्चे को मैंने उस मॉर्निंग शो में अपने देहाती पेरेंट्स के साथ बैठे देखा। उफ, मैं तो वहीं रुक गई, ये तो वही बच्चा है। और जनाब, मैंने आज तक ज़िंदगी में कभी मॉर्निंग शो में फ़ोन नहीं किया, नेवर एवर। मॉर्निंग शोज़ बहुत उसमें गई हूँ लेकिन मैंने कभी फ़ोन नहीं किया था। और देखें, बाई चांस मैंने उस वक़्त फ़ोन कर दिया और फ़रा से मेरी बात हो गई और मैंने फ़रा से रिक्वेस्ट की कि इनको प्रोग्राम के बाद मेरे पास भिजवा दें, मेरे घर। और ये भी देखें, कमाल है कि टीवी की गाड़ी में वो फैमिली, वो बच्चा और उसके पेरेंट्स हमारे घर आए। मैंने बिठाया, उनसे बातें की, उनकी ज़िंदगी के हालात जाने, किस तरह वो माँ सारी सारी रात रोती हुई अपने बच्चे की कामयाबी के लिए दुआएं मांगती थी कि किस तरह उसका बेटा जो है ना पढ़ लिख के कुछ बन जाए। उसकी दिल की ख्वाहिश, रातों को उठ के वो रोती थी। पूरी रात जब उसके एग्ज़ाम होते थे तो वो माँ मुसल्ले पे बैठी रहती थी कि मेरा बच्चा ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करे और ऑफिसर बने। उस बच्चे ने गोल्ड मेडल लिया, टॉप किया। उसके बाद इतनी आसानी से तो नौकरियां नहीं मिलती, छोटी मोटी नौकरियां करते करते वो एक मुकाम तक पहुंचा। इसी दौरान जब उसके पेरेंट्स से मेरी मुलाकात हुई, वो मेरे घर में आए। वो देहाती लोग, बिल्कुल पंजाबी, पंजाब के किसी दूर अफ्तादा गाँव के रहने वाले। उन्होंने एक ऐसी लड़की का मुझे बताया कि बहुत लाइक है और गांव में बिल्कुल बहुत गरीब लोग हैं, बिल्कुल गरीब लोग हैं, लेकिन उसके इतने अच्छे मार्क्स आए हैं कि उसको मेडिकल कॉलेज में दाखिला मिल सकता है या मिल गया है, लेकिन उसके पास दाखिले के देने के पैसे नहीं हैं। उस देहाती औरत, उस गांव की औरत पे मैंने ऐसे यकीन किया कि हमारे पास उस वक़्त जो भी था, जो भी उसकी रिक्वायरमेंट थी उसके दाखिले के लिए, मेडिकल कॉलेज के लिए, वो मैंने उनको दे दी। और उसके बाद वो लोग चले गए। खामोश सी वो खातून थी और उसका मियाँ भी बिल्कुल पंजाब के देहात के जैसे लोग होते हैं उस तरह। खालिद ने उस लड़के को बहुत इनकरेज किया, उसको बहुत नसीहत की कि वो इतनी अच्छी पोजीशन लेने के बाद अब उसको चाहिए कि सीएसएस का एग्ज़ाम की तैयारी करे और वो सीएसएस का एग्ज़ाम पास करे। खैर वो चले गए, वो लड़की को मेडिकल कॉलेज में दाखिला मिल गया। अल्लाह ताला ने मुझे वसीला बनाया कि 5-6 साल मैंने उसको सपोर्ट किया और उस दौरान वो लड़की कई दफ़ा डिसहार्टन हुई क्योंकि उसकी माँ जो है ना हेपेटाइटिस बी की मरीज़ा थी और बहुत उसकी हालत ख़राब थी। वो लड़की रोती थी कि मैं किस तरह पढ़ूँ, मेरी माँ का ये हाल है। मैं उसको कहती थी कि नहीं, तुमने डॉक्टर बनना है और अपनी माँ का इलाज खुद करना है। उसकी माँ के सारे पेपर वगैरह मैंने मंगवाए, डिफरेंट डॉक्टर्स को दिखाया। बहरहाल वो इस तरह से चलता रहा और वो लड़की बहुत अच्छी पोजीशन में गोल्ड मेडल लेके मेडिकल के एग्ज़ाम में पास हो गई। और उसके बाद वो लड़का भी
CSS کے ایگزام اس نے دیا اور وہ سول سروس کا ایگزام دیا اور اس میں وہ کامیاب ہوا۔ اب میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی، میں ان دونوں کی فیملی بیک گراؤنڈ نہیں جانتی تھی، لیکن میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ دونوں کا ایک جیسا بیک گراؤنڈ ہے، اگر ان کا رشتہ ہو جائے تو کتنی اچھی بات ہے۔ یہ خواہش ابھی میرے دل کی اتھاہ گہرائیوں میں تھی، ابھی میرے لبوں پہ بھی نہیں آئی تھی کہ میں اس لڑکے کو کوئی کانٹیکٹ کرتی یا اس کی ماں کو کچھ کہتی کہ مجھے خبر ملی کہ ان کی شادی ہو رہی ہے۔ مجھے اتنی خوشی ہوئی جس کی کوئی حد نہیں۔ اور یہ لڑکی جو ہے نا آج بھی امتحان پہ امتحان پاس کر رہی ہے، میڈلز لے رہی ہے۔ ادھر عرفان جو ہے وہ کامیابی کی زینے پر تیزی سے چلا جا رہا ہے، اتنی خوشی ہوتی ہے۔ تو آج اس کہانی کے زندہ جاوید کرداروں سے میں آپ کی ملاقات کرانے جا رہی ہوں۔ اس سے پہلے میں نے سوچا کہ تھوڑی سی ان کی بیک گراؤنڈ آپ سے بتا دوں، تھوڑی سی تمہید کر دوں تاکہ آپ میری کہانی کے کرداروں سے متعارف ہو جائیں۔ تو یہ کردار کتاب کے صفحوں سے نکل کے آج آپ کے سامنے ہیں۔ اس طرح کی بے شمار مثالیں آپ کو ملتی ہیں، لیکن میری زندگی کی یہ جو ایک کہانی تھی، اس کے کردار جو تھے ان کو دیکھ کے مجھے کس قدر خوشی ہوتی ہے، یہ آپ ابھی ان سے ملیں گی تو پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ اور ان کے پیچھے ان کی اسٹرینتھ جو ان کی ماں ہے، ان سے بھی میں آپ کو ملواؤں گی، اور آپ اس وقت سے اس وقت تک اس خاتون میں زمین آسمان کا فرق آ چکا ہے، بہت کانفیڈنٹ ہو چکی ہے، اور بیٹے کی کامیابی پہ وہ ابھی بھی دعا گو رہتی ہے، نہ صرف اس کے لیے بلکہ ہمارے لیے بھی بہت دعائیں کرتی ہیں۔ تو آج چلے ملتے ہیں ان کہانی کے کرداروں سے، اس کہانی کے کرداروں سے جو کتابوں میں نہیں ہیں بلکہ زندہ جاوید ہمارے سامنے چلتے پھرتے کامیاب زندگی گزارتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو چلیے آئیے میں آپ کو ان سے ملواؤں۔ آج یہ ہمارے گھر آئے ہیں، لاہور سے یہ آئے تھے یہاں پہ اسلام آباد اپنے کسی کام سے، اور ہمیں ملنے آئے ہیں۔ بہت ہی ہمارے لیے تشکر کے جذبات رکھتے ہیں۔ آج کے دور میں کوئی کسی کی نیکی کو یاد رکھے بہت بڑی بات ہے، ورنہ کون یاد رکھتا ہے۔ یہ کپل اور اس کی ماں، اس سے ملیے۔ تھینک یو۔ عرفان مقدس، ڈاکٹر مقدس، آپ کا تعارف تو میں نے اپنے ویور سے کروا دیا۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے اب تک جتنا مشکل ٹائم گزارا، محنت والا، مشکل تو میں نہیں کہوں گی، بہت محنت طلب ٹائم گزار کے آپ اس وقت اس مقام پہ پہنچے ہیں کہ بہت سے لوگوں کے لیے آپ ایک ایگزامپل بن سکتے ہیں۔ تو مجھے بتائیے کہ اب آپ کو کیسا لگ رہا ہے زندگی کا یہ رخ؟ دونوں بتا دیں۔ جی، اور آپ نے کتنا لمبا سفر یہ طے کیا MBBS کرنے کے بعد؟ MBBS کرنے کے بعد 3 سال ہو گئے، آلموسٹ 3 ایئرس کا میرا یہ ڈیوریشن تھا، جس میں میں نے جاب بھی کی، ساتھ میں پڑھا بھی، ساتھ میں ایگزامس بھی کلیئر کیے۔ اب الحمدللہ آئی ایم گوئنگ ٹو اسٹارٹ مائی ریزیڈنسی۔ اچھا، اور آپ نے ایک اعزاز بھی حاصل کیا ہے، وہ بھی بتائیں نا ابھی ریسنٹلی۔ جی، وہ ٹاپ 10 میں جو آپ کا نام آیا ہے۔ MD MS کا ایگزام، وہ ریزیڈنسی ایگزام ہی ہے، بیسیکلی وہ کیری کرواتا ہے، اور اس میں میرے ٹاپ 20 میں مارکس ہیں۔ اچھا، ویری گڈ۔ اور عرفان آپ بتائیے، آپ نے ماشاءاللہ کہاں سے، وہ تو میں بیان کر دوں گی اپنے ویور سے، آپ کا سفر کہاں سے شروع ہوا ہے، اور اب آپ ماشاءاللہ اس مقام پہ پہنچ کے کیسا فیل کر رہے ہیں؟ بہت اچھا فیل کر رہے ہیں جی۔ فیکٹ آف دی میٹر از دیٹ آئی ایم انجوائنگ اٹ ناؤ۔ تو آپ نے اپنے انٹرو میں بتا بھی دیا کہ میں وہ بندہ ہوں جو کہ 96 روپیز پر ڈے کے اوپر کام کیا کرتا تھا۔ واو، ماشاء اللہ۔ میری سیلری جو ہے وہ 6 فگرز میں ہے۔ I'm at a very responsible and respectable position in government service۔ ماشاء اللہ۔ تو ہم جو ڈیسیژنز لیتے ہیں، جو کام کرتے ہیں، اس کا امپیکٹ ہوتا ہے لوگوں کی لائف میں پازیٹیو۔ ویری گڈ۔ یہ بھی بڑی ایک اعزاز کی اور خوشی کی بات ہے۔ بالکل۔ میں اس کو انجوائے بھی کر رہا ہوں۔
اور تمام شکر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہے کہ اسی کی جو ہے وہ بلیسنگ سے میں اس مقام پر بالکل، اور آپ نے جتنی محنت کی وہ تو میں اپنے ویور کو بیان کر چکی ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے اب آپ کو اس کا پھل دیا ہے ماشاءاللہ، کامیاب، ہیپی میرڈ لائف بھی آپ انجوائے کر رہے ہیں، اور سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے اپنی ماں کو جو عزت دی ہے، اپنے پیرنٹس کو، اسی چیز نے مجھے انسپائر کیا تھا جہاں سے آپ کے ساتھ میرا یہ تعلق شروع ہوا، بالکل ٹھیک ہے، وہ میں اپنے ویورز کو ایکسپلین کر چکی ہوں۔ اوکے جی، سے بیسٹ جی، مجھے آپ کا وہ زمانہ بھی یاد ہے جب آپ پہلی دفعہ ہمارے گھر آئی تھیں، اور اس وقت کیا پوزیشن تھی، اور بالکل زندگی کی پہلی سیڑھی میرا خیال ہے کامیابی کی کہہ لیں عرفان نے قدم رکھا تھا۔ تب سے اب تک آپ نے یہ جو سارا کچھ دیکھا، اب آپ کی ساری خدا سے جتنی دعائیں تھیں وہ قبول ہوئیں، تو اب آپ کیسا فیل کر رہی ہیں؟ آمین، بہت اچھا، ہر وقت دعاؤں میں یاد رکھتی، آپ Good. کو بھی یاد رکھتی اور اپنے بھائی کو بھی یاد رکھتی، Good. بلکہ پوری دنیا کے بچوں کو یاد رکھتی ہوں۔ دعا Very کرنے کے good. لیے میں یہی بتاتی ہوں کہ جب بھی دعا کرو ہر ایک کے لیے پہلے کرو، بالکل، یا اللہ سب کے بچوں کو سلامتی والی، عزت والی، کامیابی والی زندگی عطا فرما۔ ماشاء اس کے بعد اللہ، اپنے لیے دعا کرو، اپنے بچوں لیے دعا کرو، اس کے بعد دعا کرو اپنے لیے۔ جی بالکل آپ نے صحیح کہا ہے، اور آپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ آج آپ کے بچے جو ہیں نا آپ کے سامنے ایک کامیاب زندگی گزار رہے ہیں، ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔